السلام علیکم، آپ لوگوں سے گزارش ہے، میں فون زیادہ دیکھنے کی طرف سے میرے آنکھیں پلٹ گئے، آپ لوگ زیادہ فون مت یوز کریے۔ السلام علیکم، کتنے دکھ رہے ہیں آپ کو؟ ڈبل دکھ رہا، اور تکلیف بھی ہو رہی نا بابا جی؟ اللہ معاف کرے، آئندہ نہیں دیکھیں گے نا فون آپ ان شاء اللہ۔